صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليش وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صلى على محمد وآل محمد سلام اكشف كربي بحق أخيك الحسين يا أبا الفضل العباس فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد اللهم لأن قتلت الحسين عليه السلام وآبائه وأولاده وأصحابه اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات قرب يا غالب بصدق معصومین علیہ الصلاۃ والسلام مالک روز جزا اے ذکر عذاب قبول فرما مالک ای ذکر دا صدقہ تواڈے سارے گناہ معاف فرماوے مالک تواڈا سارا ٹر آیا قبول فرماوے حسین دی اماں ساڈے اتے راضی ہو دعا منگی کرو مالک امام زمانہ دی دربار وچ سخرو فرماوے ولائے علی عزائے حسین ہمیشہ نصیب ہوئے مالک ساڈا خاتمہ ایمان تے فرماوے مالک ساڈے ملک دی حفاظت فرماوے دعا منگی کرو حسین دے منن والے محفوظ راوے مالک دین دے دشمنے کو نیست و نابود فرماوے اور خلوص قلب و حضور نیت نال دعا منگو مالک مخدومہ کائنات جناب زینب عالیہ دا واسطہ امام زمان دا جلد ظہور فرما اور یار ضرور پیدا کرو کہ مالک صاحب کو آقا دی نصرت اور زیارت نصیب فرما ایک صلوات کھلے دل نال پڑھو میرے بادشاہ اللہ اکبر یا رسول اللہ علی جب علی اللہ یا علی یا اللہم صلی اللہ محمد بسم اللہ میرے سئی سردار میرے بادشاہ قبلہ موجود ہیں اور میرے برادران محترم قبلہ محمد حسین شاہ سے بھائی میرے عزیز محمد رضا میں حق دا پیغام پہنچا ہوئے گاہل میری اندے نال جنا ذہن بیدار ہے میری گفتگو جسم والے نال نہیں میری گفتگو روح والے نال جن دی روح حاضر جن دی عقل حاضر پڑھنا میں اتنا ہے جتنا میری اوقات ہے لیکن میں خواہش مند ہاں بھی توجہ فرمے سو کائنات وچ سب تو بے حیثیت شے دا نام ہے نیندر توجہ کرائے کائنات دی سب تو بے مول شے کو نیندر آدھن نیندر ایک ایسی بے قیمت شے ہے جندا کوئی نہ مول پیندے نہ جیندی کوئی حیثیت ہے نہ جیندا کوئی مقام ہے جڑا پتر بہو پیارا ہوئے اگر اوئی ڈھیر سمے پیو ماں کو اوئی کوڑا لگ دے لیکن قرآن ایک عجیب رات دا واقعہ بیان کریں دے قرآن آدے ایک رات یہ جنن کوئی کہیں دے بستر تے سم پائے یار ہوشیار تھی کہ بس سنیا جڑے ہاتھ بدی بیٹھن میں انہاں دے ہاتھ کھلوا مڑ تھک کے نہیں بیدار ہو کے سخی بادشاہ دی دربار تے میں حقیر مولا دا نوکر کلی خدمت وچ حق دا پیغام گھن کے اپنے بھائی واسطے مولا قاضی صاحب دی زندگی دراز فرما مولا انہیں کو ہمیشہ سلامت رکھے قرآن آدھے میں نہیں گال کیتی ایک رات آئیے جڑن کوئی
ਕਹੀਂ ਦੇ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਸੰ ਪਏ ਉਹਦਾ ਸੰ ਵੰਜਣਾ ਕਹੀਂ ਕੋ ਏਡਾ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਤੇ ਇਹ ਸੰਮਣ ਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸੌਦਾ ਕਰ ਹਾਏ ਹਾਏ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਯਾ ਅਲੀ ਯਾ ਯਾ ਅਲੀ ਤਵਜੋ ਜਲਸੇ ਦੀ ਮਜਲੇ ਤੇ ਸਹੀ ਦੀ ਮੌਜੂਦਗੀ ਮੈਂ ਕੋ ਪਤੇ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਕਰਾ ਪੜਦਾ ਵਾਲਾ ਸੁਣਨ ਸੌਖਾ ਹੈ ਮੇਰਾ ਪੜ੍ਹਨ ਔਖਾ ਹੈ ਪਹਾੜ ਤਲੇ ਖੜ ਕੇ ਪੜ੍ਹਨਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ਜੋ ਕਹਿ ਕੋ ਆਦਾ ਮੈਂ ਬਸ ਉਤਨਾ ਪੜ੍ਹਨੇ ਜਿਤਨਾ ਵਕਤ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਕੋਈ ਕਹੀਂ ਦੇ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਸੁੱਤੇ ਕਹੀਂ ਕੋ ਏਡਾ ਪਸੰਦ ਹੈ ਆਦੇ ਇਹ ਸਭ ਵੰਜਣ ਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸੌਦਾ ਕਰ ਜਦਣ ਆਖੇ ਨਾ ਜੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸੌਦਾ ਕਰ ਹੋ ਜਿਹੜਾ ਸੰਮਣ ਵਾਲਾ ਆਈ ਉਹ ਹੀ ਕੋਈ ਅਜੀਬ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਹੈ ਆਦੇ ਜੇ ਸੌਦਾ ਕਰਨੀ ਤਾਂ ਕੀਮਤ ਆਪ ਲਾ ਆਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸੁਣਨ ਦਾ ਸੀ ਸੁਣਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੁਲਤਾਨ ਦੇ ਸਖੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਸ਼ਾਹ ਸ਼ਮ ਸੁਲਤਾਨ ਦੀ ਨਗਰੀ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ ਜਿਹੜਾ ਆਖਿਰ ਤੱਕ ਬੈਠੇ ਸਿਰ ਚਵਾਏ ਤੇ ਗਾਹਲ ਸੁਣਾਏ ਜੇ ਸੌਦਾ ਕਰਨੀ ਤਾਂ ਕੀਮਤ ਖੁਦ ਲਾ ਉਹ ਸੰਮਣ ਲਾ ਦੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਗਾਲ ਕੀਤੀ ਇਸ ਨਾਲ ਕੀਮਤ ਲਾ ਉਹ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਕਰਨ ਲਾ ਦੇ ਤੂੰ ਅਜੀਬ ਹੈ ਤਜਾਰਤ ਦਾ ਉਸੂਲ ਹੈ ਜਦੋਂ ਵੀ ਫਰੀਦ ਰਹਿਣ ਵਿੱਚ ਖਰੀਦ ਉਹ ਫਰੋਖਤ ਹੋਵੇ ਲੈਣ ਦੇਣ ਹੋਵੇ ਕਹੀਂ ਕੋ ਕਹੀਂ ਦੀ ਜਿੰਸ ਸ਼ਾਇ ਪਸੰਦ ਆਵੇ ਉਹਦੀ ਚੀਜ਼ ਗਿਣਨ ਦੀ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਕਰੇ ਅਗਰ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਕਰੇ ਦੇ ਜਿਹਦੀ ਸ਼ਾਇ ਹੋਵੇ ਆਪਣੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਕੀਮਤ ਉਹ ਆਪ ਦੱਸੇ ਦੇ ਮੈਂ ਤੇ ਕੋ ਆਖੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਤੇਰੀ ਸ਼ਾਇ ਮੁੱਲ ਗਿਣਦਾ ਹੱਕ ਬਣਦੇ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਕੀਮਤ ਆਪ ਦੱਸਾ ਤੂੰ ਵਲਦਾ ਮੈਕੂ ਆਦੇ ਕੀਮਤ ਵੀ ਮੈਂ ਲਾਵਾਂ ਤੂੰ ਵਲਦਾ ਮੈਕੂ ਆਦੇ ਜੋ ਜਿੰਸ ਦਾ ਮੁੱਲ ਵੀ ਮੈਂ ਪਾਵਾਂ ਮੁਲਤਾਨ ਵਾਲੇ ਸਿਰ ਚਲਾਏ ਤੇ ਗਾਹਲ ਸੁਣਾਏ ਜਦੋਂ ਨੇ ਗਾਹਲ ਮੁੱਕੀਏ ਨਾ ਉਹ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਸੰਮਣ ਲਾ ਦੇ ਇਹ ਵਾਸਤੇ ਤੇ ਕੋ ਆਖੇ ਮੀ ਜੋ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਵਾਕਿਫ ਤੂੰ ਹੈ ਆਇਆ ਯਾ ਅਲੀ ਯਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਯਾ ਅਲੀ ਯਾ ਸੁਣਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਹੱਥ ਛੋੜ ਬਏ ਯਾ ਅਲੀ ਯਾ ਯਾ ਮੈਨੂੰ ਚਾਰ ਮਿੰਟ ਬਈ ਜ਼ਹਿਮਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵਕਤ ਤੋਂ ਹੀ ਥੋੜਾ ਪੜ੍ਹ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਬੇਅਦਬ ਨਾ ਪੜ੍ਹ ਇੱਕ ਫਿਕਰ ਮੈਂ ਆਹਿਸਤਗੀ ਨਾਲ ਆਖਾਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਆਹਿਸਤਗੀ ਨਾਲ ਫਿਕਰਾ ਆਖਾਂ ਉਹਦਾ ਵਜ਼ਨ ਕਰੇ ਸੋ ਬਈ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਆਖੋ ਚਲੋ ਉਹਦੋ ਤੇ ਬੰਦੇ ਬੁਲੇਂਦੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਆਹਿਸਤਗੀ ਨਾਲ ਸ਼ਾਇਦ ਆ ਕਿ ਇਹ ਬੜੀ ਅਜੀਬ ਤਜਾਰਤ ਹੈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੋਈ ਆਪਣੀ ਸ਼ਾਇ ਬਰਾਏ ਫਰੋਖਤ ਕਰੇਂਦੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਉਹਦਾ ਮੁੱਲ ਲੈਂਦੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕਮਾਲ ਦੀ ਸ਼ੈ ਹੈ ਵਿਕੀ ਨਿੰਦਰੇ ਜਿਹੜਾ ਵਿਚੇ ਦੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਜੋ ਮੈਂ ਵਿਚੇ ਨਾ ਕੋਈ ਆਦੇ ਮੈਂ ਗਿੰਦਾ ਹੁਣ ਹਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਰਜ਼ਾ ਆਦੇ ਜੋ ਨਿੰਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਕਦੇ ਹੀ ਸੁਣਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੋ ਆਪ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾ ਕੇ ਦੱਸਾਂ ਜਿਹਦੀ ਨਿੰਦ ਇਹਦੀ ਕੀਮਤੀ ਹੈ ਉਹ ਆਪ ਕੇ ਜਾ ਹੋ ਸੀ ਉਹ ਆਪ ਕੈਸਾ ਯਾਰ ਯਾਰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਨਾ ਕੀਮਤ ਆਪ ਲਾ ਕਿਉਂ ਜੋ ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਵਾਕਿਫ ਤੂੰ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਕੋ ਲਫਜ਼ੇ ਤੇ ਰਮਜ਼ੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਜਿਹਨੇ ਕੋ ਬਾਰੀਕੀਆਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੈ ਉਹ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਦੇ ਅੱਛਾ ਬਲ ਸੁਣ ਹਰ ਤਜਾਰਤ ਦਾ ਉਸੂਲ ਹੈ ਜਦੋਂ ਵੀ ਫਰੀਕੈਨ ਚ ਲੈਣ ਦੇਣ ਹੋਵੇ ਜੇ ਤਜਾਰਤ ਕਰੋ ਉਹ ਤਜਾਰਤ ਕੋ ਸਿਰਫ ਜ਼ਬਾਨੀ ਨਾ ਕਰੋ ਉਹ ਮੁਆਹਦੇ ਦੀ ਤਹਿਰੀਰ ਲਿਖੋ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਕਾਨੂੰਨ ਰਹਿ ਵੰਜੇ ਸਨਦ ਬਣ ਵੰਜੇ ਪਰ ਮੈਂਦੇ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਤਜਾਰਤ ਮੇਰੇ ਤੇਰੇ ਦਰਮਿਆਨ ਚ ਇਹਦੀ ਵੀ ਇੱਕ ਤਹਿਰੀਰ ਲਿਖਵੇ ਸਾ ਪਰ ਮੈਂਦੇ ਤਹਿਰੀਰ ਆਮ ਨਾ ਹੋ ਸੀ ਉਹ ਤਤਹੀਰ ਦੀ ਚਾਦਰ ਪਵੇ ਸਾ ਔਰ ਫਰਮੈਂਦੇ ਉਹ ਇੱਕ ਐਸੇ ਮੁਕੱਦਸ ਕਲਾਮ ਚ ਇੱਕ ਐਸੀ ਲਾ ਰੈਬ ਕਿਤਾਬ ਚ ਇੱਕ ਐਸੀ ਬੇਮਿਸਲ ਦਸਤਾਵੇਜ਼ ਚ ਬਤੌਰ ਸਨਦ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰੇ ਸਾ ਕਿ ਫਰਮੈਂਦੇ ਮੈਂ ਐਲਾਨ ਪਿਆ ਕਰੇਂਦਾ ਕਿ ਸਿਰਫ ਅੱਜ ਰਾਤ ਨਹੀਂ ਕਈ ਜ਼ਮਾਨ ਉਹ ਮਕਾਨ ਚ ਕਈ ਵੀ ਬੰਦੇ ਅਗਰ ਪੂਰੀ ਤਹਿਰੀਰ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿ ਗਈ ਤਹਿਰੀਰ ਦੇ ਇੱਕ ਨੁਕਤੇ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਫਰਮੈਂਦੇ ਜੇ ਤਾਕਤ ਰੱਖਦਾ ਤਾਂ ਕਾਫਿਰ ਬਣਾ ਕੇ ਉਹ ਆਇਆ ਯਾ ਅਲੀ ਯਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ
نہیں نارا کوئی سونا جیا مارو یہ تو نہیں جو میں بندہ کو پتہ ہی نہ لگے یا علی توجہ فرمیندے ہر واحد دا اصول ہے اجر میں تمہید کھڑیا بدھی کڑا میں تو کو نتیجہ سنوا مڑے کیوں دی صرف تحریر نہ لکھو بلکہ تحریر دے نو گواہ بھی ہوو آج فرمیندے جڑی تحریر تیرے میرے درمیان ہون والے واحد دی ہوسی اوندے نو گواہ ہن کون نو گواہ ہک تے نبوت دے سرداری دا تاج فرمیندے دوجے تے ملائکہ دی سرداری دا تاج او بستر تے سمن والا دے نسات صحیح تو میرے کولو گھندا کیویں ہے تے ایندے جواب وچ تو ایندی قیمت کیا لینے تو دیندا کیا ہے او پیشکش کرن والا دے تو تحریر دے لفظ سن تے کو پسند آویں دستخط کر میں بھی اپنی الوہیت تے مہر لاوا گواہان کولو بھی دستخط کرواواں او سمن والا دے تو لفظ سنا فرمیندے سن بسم اللہ الرحمن الرحیم و من الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ واللہ رؤوف بالعباد اج رات تیرے ای بستر تے صرف سم منن دی میرے نزدیک اے حیثیت ہے کہ میں بھی آدا تو اپنی جان میں کنے میں اپنے مرزا تے کنے سبحان اللہ یا علی توجہ ہے مولا تواری زندگی دراز فرما حیاتی دراز توجہ میرے دوستو بس میں کا حال مکینا میں پورے مضمون کو پوزے بند کر صرف میں نقطہ ہے بیان کر میں جنہیں کو اجر تک سمجھ نہیں آئی میں سوکھا کرنا رات ہے ہجرت بھی بستر ہے مصطفیٰ دا سمن والا ہے علی سودا کرن والا ہے اللہ اللہ نے آکھے یا علی اپنی جان میں کڈے یا علی میں اپنے مرضی تے کڈیں دا ہن او رات بعد اللہ تے علی دی تجارت ہوئی ہے علی دی جان اللہ دی اللہ دے مرضی علی دا ہن جیڑا علی دی ملکیت دا منکر ہے اون دے کولو پوچھ جو اللہ جو اپنے مرضی علی کو دیتا ہن تو کیوں سردا وسے واہ واہ بھائی الحکمنٹ حکمنٹ آخری گال باقی گال ہی نہیں میں کئی باریکی تو کو نہیں گھن ویندا میں کئی تو کو منتق وچ نہیں گھن ویندا میں بڑی سادہ ترین گفتگو کوشش پیا کرنا آسان ترین گال کر آخری گال میرے دوستو توجہ نال سنائے اللہ دے کچھ مرضیاں گن دے ہیں سب تو سادہ مرضی فیصلہ خود کرنے اللہ نے ہر انسان کو عقل عطا کی تھی جیندے کلو عقلے او سوچے غور کرے اندھا اور بہرا تھی کہ نہ من غور و فکر کر اللہ دے مرضیاں شمار کر دنیا تے انسان دا پیدا ہو منا اے انسان دی مرضی نہیں اللہ دی مرضی ہاتھ تو چھوڑ با توجہ کہ کہیں کوئی بندہ نہیں جاندا کوئی ایسا نہ مل سی جڑا اکسی اللہ میں کو دنیا تے بھی پیدا کرن تو پہلے میرے کو لو پوچھا ہے اللہ دی مرضی ہے یہ پیدا کر رہی ای دنیا تے بھیج کے زندگی دا کم یا زیادہ کرنا اے اللہ دی مرضی اون دی مرضی ہو ایک سانس دے وے اون دی مرضی ہو ہزار سال دی زندگی دے رہے پھر ای دنیا تے بھیج کے گزر اوقات دی خاطر رزق عطا کرنا اللہ دی مرضی کہ چونکہ تے کو دنیا تے پیدا کیتے لہذا تے کو رزق بھی دے سی ہے تو وقت آسی موت آسی موت دا آمنا بندے دی مرضی نہیں اللہ دی مرضی موت تو بعد قبر چونجنا اللہ دی مرضی نکی رین کو بھیجنا اللہ دی مرضی ایک دن آسی ہر کئی کو قبر چو اٹھایا ویسی اے دوبارہ اٹھایا ونجنا اللہ دی مرضی میدان محشر کھڑا کے حساب کتاب گھننا اللہ دی مرضی حساب کتاب تو بعد جنت جہنم وچ تقسیم کرنا اے اللہ دی مرضی میرے دوستو پھر سنو پیدا کرنا
کرنا اللہ دی مرضی، زندگی عطا کرنا اللہ دی مرضی، رزق دیونا اللہ دی مرضی، موت دا آونا اللہ دی مرضی، قبر دو بھیجنا اللہ دی مرضی، پیشی گھننا اللہ دی مرضی، اٹھایا بجنا اللہ دی مرضی، جنت اور جہنم دی تقسیم اللہ دی مرضی، تے اللہ قرآن وچ فرمائے میری جیڑ ہی مرضی ہے اوندا مالک علی۔ یا علی، میرے دوستو گفتگو طویل ہے لیکن وقت قلیل ہے، پیغام پہنچ گیا، کوئی منے ان کی مرضی کوئی نہ منے، قبر آسی تے پتہ لگ وے سی، قبر آسی اور حق دا پتہ لگ وے سی، ہتھ ہن پسے گردن پاواں، سواری اوٹھ جاندے پلہان کوئی دے۔ بس میں بغیر کہیں طویل گفتگو، بسم اللہ، میرے دیکھنے صحیح بادشاہ موجود ہیں، میں صرف میں والا میرے دکھائے نہیں آلے حسین، اور میں ہر مجلس سے چارج کرنا مصائب ہوں دے غیرت مند کی تے، بے غیرت کو کیا پتہ زینب کون آئی، ہمیشہ شریف کو شرافت دا علم ہوں دے، بے حیاء کو کیا پتہ پردہ کیڑی شاید نام ہے۔ میں پھر تیری خدمت اجاز کرنا، ہاتھ ہیں پس گردن پا بند، سواری اوٹھ جیندے پلہان کوئی نہیں، کوفے دا بازار عصمت کبرا دا خطبہ شروع ہوئے، آدن سین تو نیاز حسین او ہنج ڈاسی جیندے تے سین دی بہر، آج میں دیکھو آلیہ دی غربت اور عظمت دی ایک گہر سنواؤنی ہے، صحیح بادشاہ کو دعا گھنر دی خاطر، مولا جان دے بازار کوفہ اچ علی دی دھید خطبہ شروع ہوئے، کوفے دے بے غیرت لوگیں شور مچائے، جنہیں سین کو خطبہ نینے پڑھن دیتا، اولی العمر دی اولی العمر دھی کو جلال آئے، علی دھی دے موہ جو ایک لفظ نکلے اس وقت خاموش، آدن سین دے منہ چو چپ دے لفظ نکلے روایت دے لفظ کائنات دی نبض رک گئی ہے، لفظ تاریخ دے کہ حیوان دے گل چ بدھی گھنٹی بند ہوئی ہے، سین خطبہ شروع کیتے بڈھڑا تے نابینا صحابی علی دا، عبداللہ ابن عفیف اپنے گھر بستر تے لیٹا ہوئے، ایدے کان دے وچ آلیہ دے خطبے دی آواز گئی ہے، اے تڑپ کے اٹھی کے دھی کو لپوچھ دے میری دھی قیامت آ گئی ہے، صدقے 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 صدقے، بھلا ہوا ہے شریف لیازادار، بھلا ہوا ہے، اے میری دھی قیامت آ گئی ہے، جی آدھے بابا قیامت تا نہیں آئی، جیڑے لوگیں کو روایت سنن دا شوق ہے، بابا قیامت تا نہیں آئی، عبداللہ آدھے بچڑا جی قیامت نہیں آئی تا علی دی آواز کی تو بھئی آدھے، اے علی کیسے پیا بولین دے، جی آدھے بابا قیامت تے علی دی آواز دا کیڑا جوڑے، آدھے بچڑا تائیں مولا دا خطبہ نہیں سنیا، میں علی دے خطبے سنے ہوئے، اے میری ایک آنکھ علی دی نصرت چ جمل چ شہید ہوئی ہے، اے میری دوجی آنکھ علی دی نصرت چ سفینہ چ گئی ہے، جڑن مولا دنیا تو پردہ فرماون لگے ہن آکھیا نے عبداللہ اج وچھڑ دے پئے ہے، عبداللہ ول قیامت علی دی دوبارہ ملسو، اے جڑی خطبے دی آواز ہے بغیر علی دے بیا کوئی نہیں، دیا دے بابا علی تا نہیں آیا، کب دا ہویا عبداللہ بستر تو اٹھے، آدھے میرا بچہ میں ضعیفہ نالے میں نابینا ہا، میری ضعیفی تے ترس کر میں کوئی خطوے پڑھا نالے تو گھن جو، آدھے نے ضعیف پیودہ دھینے ہتھ پکڑے، ہتھ پکڑ کے گھر دے بار ہوا یہ چند قدم عبداللہ چاہتے، یا ایک بندہ روندہ ہویا گزرے عبداللہ دے عبداللہ خدا ایک لازہ رکھ، میں نگال دا جواب نے بندہ رکھے عبداللہ دے نسائے خطبہ علی پیا پڑھ دے، آدم جنہیں اگاہل کی دیا ان بندے دا وین بلند ہوئے، آدھے عبداللہ شکر کر تیرے اتھی کوئے دے، کوئی تا سمجھنا نہ بیٹھا اس کی، عبداللہ شکر کر تو نابینا ہے، عبداللہ تیرے اتھی ہوں دے تو نیکھے آئے خطبہ علی نہیں پیا پڑھ دا، عبداللہ دے جے علی نہیں تا مولا حسن واللہ، او بندہ دے عبداللہ حسن ہی نہیں والحسین بھی پڑھ دے، آدن حسین دا نام ہے عبداللہ، او مجنر گاہل کی تیے مومن رج رن دے،
آدھے عبداللہ تنے اچھی ہوندے تک حسین دی سواری دکھاوا عبداللہ آج تو دیکھے آ جو حسین کتا سوار ہے جنہاں سنے سنا جو حسین ہی نہیں آدھے والی یقینا نے خطبہ پڑھنا لا عباس ہے جو عباس دا لہجا ساگی باب علی دا ہے او بندہ رو کیا دے عبداللہ ڈھیر روا نا اے خطبہ پڑھنا لا عباس ہی نہیں جنہاں یہ سنے نا جو عباس ہی نہیں این دے جسم جا لرزہ تاری ہوئے ایکو پہی بھول پوڑ پہ گئے اے کم کیا دے نا علی نا حسن نا حسین نا عباس تب بعین ہی علی دا لہجا اے خطبہ کون بھی پڑھ دے او بندہ ماتم کر گیا دے عبداللہ علی نہیں زینب ہے سامعین محترم یہ تھے جناب سید محمد سکلین شاہ صاحب تشریف لاتے ہیں سلطان الزاکرین جناب سید مداح حسین شاہ صاحب اور ان کے بعد مداح آل محمد جناب سید محمد حسین شاہ صاحب ان کے بعد جناب سید مرتضی عاشق صاحب خطاب فرمائیں گے اور جناب آغا سید محمد رضا اور دیگر زاکرین جناب بابا سید اقبال حسین شاہ صاحب بجا رہے انہیں بھی یہ اسٹیج پر تشریف فرما ہے انشاءاللہ وہ بھی خطاب فرمائیں گے یہ 5 اپریل سالانہ مجلس اعضاء ہوگی امام برگاہ قاضی صفدر حسین پرانا خانے وال جو صبح 9 بجے شروع ہوگی جس میں مولانا محمد عباس قمی قاضی وسیم عباس شوکت رضا شوکت غلام عباس رتن امیر حسین جعفری ملک علی رضا کھوکھر اب قاضی افزاد نوید عاشق دیگر زاکرین خطاب فرمائیں گے اور 6 اپریل کو جناب بابا سید مداح حسین شاہ کے زیر اہتمام دائرہ دین پناہ سالانہ مجلس اعضاء ہوگی جس میں ملک کے نامور علماء کرام و زاکرین خطاب فرمائیں گے جناب سید مداح حسین شاہ صاحب اور ان کے بعد جناب سید محمد حسین شاہ صاحب اور ان کے بعد جناب سید مرتضی عاشق صاحب